الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ہر قسم کی تعریف و توصیف اور حمد و ثناء خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے جس نے ہمیں مسلمان بنایا ہے اور اپنے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا بنایا ہے۔ اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر اس کی نعمتوں کو گننا چاہو تو یہ بات تمہارے بس سے باہر ہے۔ اس کی ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ آدمی کو اللہ رب العزت رزق حلال مہیا کر دے۔ آپ نے ابھی پہلے ایک درس سنا ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ شیخ انصار زبیر محمدی صاحب نے آپ کو بتایا کہ رزق حلال کس طرح آئے گا اور جو معاشی پریشانیاں ہیں ان کو ہم کس طرح خود جنم دیتے ہیں، لیکن ان کا علاج کیا ہے۔ حلال رزق اگر نہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ ہماری عبادتیں قبول نہیں ہوں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک بڑی مشہور ہے کہ ایک لقمہ اگر کوئی حرام کا اپنے منہ میں اپنے پیٹ میں اتارتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کی 40 دن تک دعا قبول نہیں ہوتی۔ اور آج ہمارا حال معلوم ہے، جو دعائیں ہماری قبول ہو رہی ہیں ہمیں نظر آتی ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں رشوت، سود اور دغا بازیاں، روزی کمانے کے یہ ذریعے ہمارے معاشرے میں، ہمارے مسلمانوں میں گر کر چکے ہیں۔ پڑھے لکھے لوگ بھی سود کھا رہے ہیں اور سود کھانے کے بارے میں کوئی پرواہ ہی نہیں کرتے۔ ابھی ہمارے سامنے جو سوالات ہیں ان میں سے ایسے میں نے بڑے بڑے پیپر دیکھے، میں نے کہا یہ بڑے بڑے پیپر میں دیکھوں کہ ان میں کیا سوالات ہیں، تو ان سب میں سود کے بارے میں ہی لکھا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو رزق حلال عطا فرمائے۔ سوال یہ ہے کہ بینک سے حاصل کیا ہوا سود اور اس کے پیسے، ان کا مصرف کیا ہے؟ اب ظاہر ہے کہ اپنے گھر میں تو سارے پیسے رکھے نہیں جا سکتے، جن کے پاس اللہ رب العزت نے وافر دولت دے رکھی ہے وہ یقیناً بینک میں رکھتے ہیں۔ بینک والے اسلامک بینک جو ہیں ان کے علاوہ باقی سارے اس میں سود کی رقم جمع کر دیتے ہیں۔ کئی لوگوں نے یہ سوال پوچھا ہے، لگے ہاتھوں ان کا بھی ذکر ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم اس بینک کے سود کو کسی ٹیکس میں دے کے جان چھڑا سکتے ہیں؟ اب اندازہ کریں کہ اگر آپ نے گورنمنٹ کی طرف سے عائد شدہ کوئی ٹیکس اس سود کے پیسے سے ادا کر دیا تو اس کے اگینسٹ آپ کے پاس کچھ حلال پیسے جیب میں بچ گئے یا نہیں؟ سود کے پیسے سے ٹیکس ادا کیا، گویا کہ آپ نے اپنے پیسے بچا لیے، اور وہ جو بچائے ہیں وہ سود ہی شمار ہوگا۔ لہذا سود کا مصرف کیا ہے وہ ذہن میں رکھ لیں۔ اہل علم نے سود کے مصارف بتائے ہیں۔ پہلا مصرف یہ ہے کہ کسی نے کسی بھی طرح سے مجبوری کے عالم میں لا علمی میں قرضہ لے لیا، اب اس پہ سود چڑھا ہوا ہے، اپنے سود کے پیسے سے اس کا سود اتار دیں۔ آپ کے اکاؤنٹ میں 50,000 روپیہ سود کا جمع ہو گیا ہے، آپ کو معلوم ہے کہ اپنے کسی بھائی کے پاس اسی طرح کا اس پر سود چڑھا ہوا ہے، وہ 50,000 اس کے اکاؤنٹ میں داخل کروا کے اس کی جان چھڑائیں۔ حرام کا پیسہ تھا، حرام سے آیا، حرام میں گیا اور آپ کی جان چھوٹ گئی۔ اور دوسرا مصرف اس کا یہ ہے کہ اگر آپ لے ہی لیتے ہیں، علماء کرام میں سے ایک اہل تقوی علماء کی جماعت کہتی ہے کہ آپ لیں نہیں، آپ کے ہیں نہیں، لے ہی نہیں، لیکن دوسرا مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ اگر آپ نہیں لیتے تو وہ کہاں جائے گا، آپ کے خلاف بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور ہوتا ہے، یعنی وہی پیسہ بینک سے جو سود ہے مسلمانوں کا اکٹھا کر کے
उसका असला खरीदेंगे, मुसलमानों के खिलाफ ही इस्तेमाल कर लेंगे। उससे फिर बेहतर यह कहा गया कि आप वहाँ से सूद का पैसा निकाल लें, लेकिन उसे हराम समझें, अपने पर्सनल इस्तेमाल में ना लाएं, बल्कि गली महल्ले में अगर नालियाँ बनने वाली हैं वो बना दें, कहीं पब्लिक लैट्रिन की जगह है वो बना दें, ताकि जिस तरह का पैसा है उसी तरह का काम हो जाए और लोगों का फ़ायदा हो जाए। इस तरीके से सूद के पैसे को खर्च करें, और वो ना करें जो हमारे बाद लोग कहते रहते हैं और कभी ना कभी सुनने में आता है, और मैं भी कहीं ना कहीं कहता रहता हूँ, कहते हैं हम सूद का पैसा खाते नहीं। हाँ भाई क्या करते हो? कहते हैं कि गाड़ी में पेट्रोल डालते हैं और जला देते हैं। ये बड़ा अच्छा मसरफ निकाला है हमारे लोग। ये नहीं होना चाहिए। आपने पेट्रोल डालकर जो आजकल टैंकी 50 और 90 की और 125 की भरी जा रही है कल परसों से, आपने वो सूद के पैसे से 100 रियाल की टैंकी भर ली, असल 100 रियाल आपने बचा लिया, ये सूद ही है। आप इसको जाती इस्तेमाल में लाएंगे तो वो हराम होगा। ये दो तीन जगह हैं सूद के पैसे को। अगर कोई समझे कि हमारे कुछ गरीब रिश्तेदार हैं, क्या हम उनको दे दें? एक दिन हमारे एक भाई पूछ रहे थे कि क्या कोई गिफ्ट वगैरह लेकर अपने किसी गरीब को दिया जा सकता है। ये गरीब रिश्तेदारों को लताड़ने के ज़रिए बनाते हैं हम, कि कल को फिर दोंस जमाएंगे कि हमने तुम्हें फ्रिज लेके दी थी, हमने तुम्हें ये करके दिया था। हराम का पैसा है, उसे हराम तरीक़ों से जो उलमा ने तय किए हैं उन्हीं तरीक़ों से खर्च करें। अगर गरीब आदमी आप पर जो चीज़ हराम है वो गरीब पर भी हराम है, इल्ला ये कि अगर कोई मरने वाला है, भूखों मर रहा है, उसको आप सूद का पैसा दें, या वो कहीं से भी कुछ करके खा ले, उसको इंशाल्लाह गुनाह नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कुरान करीम में, फमन इज़्तुर्रा गैरा बागिन वला आदिन फला इस्मा अलैहि। अगर कोई इस तरह मजबूरी के, लाचारी के आलम में कुछ खा लेता है, तो अल्लाह ने फरमाया कि उसके लिए हलाल तो नहीं हो गया वो, लेकिन उसे गुनाह नहीं होगा। सूद के मसारफ कौन से हैं? सूद की जगह किसी का सूद उतरवा दें, गली महल्ले में गली में जो नालियाँ हैं, गलियाँ हैं, वो सही करवा दें, पब्लिक लैट्रिन वगैरह बनवा दें, या किसी भूखे मरते इंसान को देके उसकी जान बचा लें। इन मसारफ के अलावा जो सूद के हमने मसरफ बनाए हैं, पेट्रोल में जला देना, टैक्स अदा करना, ये अपने पैसे बचाने वाली बात है, ये सही नहीं है। एक सवाल थोड़ा पिछले दिनों से ताल्लुक़ रखता है। कहते हैं कि हमारे एक आदमी ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं, ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं, और एक सवाल इससे मिलता जुलता दूसरा भी था कि वो दरगाहों पर भी जाते हैं, मज़ारों पर भी जाते हैं, ज़ाहिर है कि वो सरकारों को भी मानते हैं, तो क्या उनके पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है? अगर तो मामला रहे सिर्फ बिदअत का, सिर्फ बिदअत का, तो उसके पीछे नमाज पढ़ी जा सकती है, वह अलैहि बिदअतुहु, वो जाने बिदअत उसका काम जाने। लेकिन अगर वो मज़ारों दरबारों पर भी जाता है, तो इसका माना ये हुआ कि वो सिर्फ बिदअत ही नहीं बल्कि कौन है? वो मुशरिक भी है। मुशरिक की अपनी कोई इबादत कबूल नहीं है, तो उसके पीछे पड़ी हुई आपकी नमाज कैसे कबूल होगी? मज़ारों पर, दरबारों पर जाने वाले आदमी के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। और कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमे मुबारक आने पर अपनी उंगलियों को चूमना कैसा है? किसी भी सही हदीस में इसका ज़िक्र नहीं मिलता, बल्कि इसके बारे में बाज़ हमारे साथियों ने, हमने ये मसला अपनी किताब में ज़िक्र किया, तो उन्होंने हमें बताया कि ये इंजील में कहीं ईसाइयों के यहाँ ये रिवाज है कि नाम आए तो अंगूठा चूम के अपनी आँखों पर लगाएँ, वरना मुसलमानों में इसकी कोई शरी हैसियत नहीं है, कुरान करीम से नहीं मिलेगा, हदीस शरीफ से नहीं मिलेगा। और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार नहीं करते थे? जान व दिल फर्शे राह रखने वाले सहाबा, उनसे कतअन ये साबित नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गिरामी सुनकर वो अपने अंगूठों को चूमते और अपनी आँखों पर लगाया करते हों। ये भी बिदअती के पीछे नमाज के बारे में ही है। और ये सवाल है कि आज के पुरफितन दौर में ज़राए इबलाग का वो कौन सा मुस्तनद ज़रिया है जिस पर मुकम्मल तौर पर एतमाद किया जा सके? अब ये मुस्तनद ज़रिया मुकम्मल तौर पर एतमाद, अब किसी टेलीविज़न का नाम लें, किसी वेबसाइट का नाम लें,
یقینی بات ہے کہ بعض ٹیلی ویژن مستند ہیں جن میں سوائے کتاب و سنت کی تعلیمات کے کچھ نشر نہیں ہوتا. ان میں سے خاص طور پر پاکستان سے ایک پیغام ٹی وی کے نام سے ایک سیٹلائٹ چینل ہے, اور ویب سائٹس بھی کافی ساری ہیں, اور ان میں سے خاص طور پر ہمارے اہل حدیث علماء کی اور اہل حدیث جماعتوں کی, ایک دو نہیں بہت ساری ویب سائٹس ہیں, ان کے ایڈریس وغیرہ آپ کو مہیا کیے جا سکتے ہیں. ان کے بارے میں تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ صحیح اور معتمد ذرائع ہیں. اب ایسے ہی کہیں کہ کوئی اسلامک ویب سائٹ کھول لو, اسلامک ویب سائٹ خوبصورت نام اور پتہ چلتا ہے کہ یہ مرزائیوں کی ہے, قادیانیوں کی. خوبصورت نام ہے, پتہ چلتا ہے کہ یہ شیعوں کی ہے. لہٰذا اس اتنے بڑے ذرائع ابلاغ میں سے ناموں کو چننا اتنا آسان نہیں ہے. آپ جب بھی کبھی اس سلسلہ میں کوئی رابطہ کرنا چاہیں کسی ویب سائٹ سے یا کسی ذریعے سے, تو اس وقت کوشش کریں کہ اپنے قریب کے کسی صحیح العقیدہ عالم سے یہ مشورہ کر لیں کہ کون سے ویب سائٹ سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں. اس کی لسٹیں ہمارے پاس موجود ہیں, وہ انشاءاللہ آپ کو مہیا کی جا سکتی ہیں. ایک سوال ہے کہ ایک گاڑی ہے 10,000 ریال کی, اور ایک بندہ اسے 12,000 ریال میں لیتا ہے قسطوں پر, تو کیا یہ جائز ہے؟ ہمارے پاک و ہند میں علماء کرام کی بہت بڑی جماعت یہ کہتی ہے کہ یہ سود ہے, لیکن سعودی عرب کے بہت سارے علماء کا کہنا ہے کہ یہ سود نہیں ہے. کیش دے کر 10,000 آپ 12,000 واپس لیں تو یہ تو سیدھا سیدھا سود ہے. کل قرض جر منفع فہو ربا, قرض دیں اور وہ اپنے ساتھ کچھ فائدہ لے کے آئے تو وہ سود ہے. اب گاڑی تو قرض نہیں ہے نا, گاڑی ایک چیز ہے. وہ چیز آپ کو دی گئی, آپ نے کہا کہ اس وقت میری جیب میں 10,000 نہیں ہے, گاڑی والے نے آپ کو مہلت دے دی, کہا کہ آپ ایسے کریں آپ 1,000 ریال مہینے کا مجھے دے دیا کریں, ان آپ کو تقریباً سال کی مدت دے دیں, ایک سال میں یہ 10,000 جمع کرا دیں, تو اس سال کی کوئی قیمت وہ لے سکتا ہے, معاوضہ لے سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی علماء کا کہنا ہے کہ یہ جو 2,000 ریال تم سے اوپر لیا گیا ہے, یہ ایک سال جو اس نے آپ کے پیسے کا انتظار کرنا ہے یہ صرف اس کا ہے, ورنہ اس کی گاڑی جو ہے وہ فوری طور پر خریدتے, 10,000 دیتے, وہ دے رہا تھا. لہٰذا اگر کوئی انسٹالمنٹ پہ چیز لیتا ہے تو دو ایک چیزیں یا شرطیں ذہن میں رکھیں. پہلی بات یہ کہ کوئی بینک اس میں سودی بینک انوالو نہ ہو. مثلا آپ کہیں کہ سامبا اور صاحب اور یہ اور وہ برطانی ہولنڈی بینک سے قسطیں لیتے رہیں دیتے رہیں, اگر کسی ایسے سودی بینک سے قسطوں کا لینا دینا ہو گیا تو وہ سود شامل ہو جائے گا. اگر اسلامک بینک ہے, بینک راجحی, بینک الانما, بینک البلاد, البینک الاسلامی, چار بینکوں کے نام مجھے معلوم ہیں اور بھی شاید ہوں گے, لیکن عموماً بینکوں والے جھوٹ بولتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک اسلامی کاؤنٹر بھی ہے. سارا بینک سودی کاروبار کر رہا ہے اور ایک کچھ بھولے بھالے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں یہ ہمارا اسلامی کاؤنٹر ہے, اور وہاں سے پیسے پیسے جب جاتے ہیں تو وہ سارا اسلامی اور غیر اسلامی ایک ہی ہو جاتا ہے. اس طرح کے نہیں, یہ چار نام معروف ہیں اور بھی ہو سکتا ہے ہوں گے. ایک اسلامک انویسٹمنٹ کمپنی ہے, شرکت الاستثمار الاسلامی, جس کی برانچ خبر میں بھی ہے, کہیں کہیں ہے خبر میں بھی ہے. ان کے ساتھ اگر انسٹالمنٹ ہوتی ہے, ان کے ذریعے ہوتی ہے, کر لیں. عام سودی بینکوں کے ساتھ ہو تو جائز نہیں ہے. قسطوں کی تعداد طے ہو جائے, قسطوں کی قیمت طے ہو جائے, اور اگر کوئی قسط لیٹ ہو, یہ ذہن میں رکھیں کہ کچھ ایگریمنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں انہوں نے باقاعدہ ایک شک رکھی ہوتی ہے کہ اگر ایک قسط لیٹ ہوئی تو وہ 1,000 کی بجائے اگلے مہینے میں 1,100 دے گا, یہ پھر سود شروع ہو گیا. اگر قسط لیٹ ہونے پر کوئی پینلٹی, کوئی غرامہ, کوئی جرمانہ نہیں ہے تو پھر آپ یہ کام انسٹالمنٹ پر یہ چیز لے سکتے ہیں, لیکن یہ شرطیں ذہن میں رکھیں, سودی بینک انوالو نہ ہو, قسطوں کی قیمت طے ہو, قسطوں کی تعداد طے ہو, اور قسط لیٹ ہونے پر کوئی پینلٹی یا جرمانہ نہ ہو. اگر یہ شرطیں پوری ہو جائیں تو آپ انسٹالمنٹ پہ لے سکتے ہیں, اور یہ جو کمی بیشی ہے 10,000 اور 12,000 والی, اسے علماء کرام نے کہا کہ یہ
معاوضہ ہے اس وقت کا جو آپ کو دیا گیا ایک سال یا کم و بیش. سلسل بول کا مریض ہر نماز کے وقت تازہ وضو کرے یا وہ خطبہ جمعہ سننے کے لیے یا عمرہ یا حج پر جا کر یا عام نماز کے لیے اذان سے 15-20 منٹ پہلے وضو کر سکتا ہے اس نماز کی تیاری کے لیے یا دوسری عبادت کے لیے. اگر کسی کو سلسل بول کی بیماری ہے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی عورت کو استحاضہ ہو. اسی پہ قیاس کرتے ہوئے کہا گیا کہ سلسل بول والا ہر نماز کے لیے الگ وضو کرے. سلسل بول کا ذہن میں رکھیں کہ جس کو پیشاب کا قطرہ چلتا رہتا ہے, اس کے بس میں نہیں ہوتا کہ وہ پیشاب کو روک سکے, تھوڑا تھوڑا قطرہ چلتا رہتا ہے, اس کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کوئی ایسا کپڑا یا کوئی ایسا پیمپر یا کچھ بھی استعمال کرے کہ جس سے اس کا باہر کا کپڑا جو ہے اس تک پیشاب نہ پہنچنے پائے. یعنی اگر انڈر ویئر پہنا ہوا ہے اس کے اندر ٹیشو رکھ لیے ہیں, کوئی ایسی چیز رکھ لی کہ اس کا باہر کا کپڑا جو ہے وہ پلید نہ ہو. اب اس ٹیشو میں یا کوئی رومال ہے یا جو بھی رکھا ہوا ہے اس میں جتنے بھی قطرے جا رہے ہیں وہ معاف ہیں. ایک نماز کے لیے ایک وضو. اگر وہ کہے کہ میں نے ابھی مغرب کے وقت وضو کیا ہے, اب عشاء بھی ہو گئی ہے تو میں پڑھ لوں, اس کی وہ عشاء کی نماز اس وضو سے نہیں ہوگی. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہر نماز کے لیے الگ سے وضو کرے. لیکن نماز کی تیاری کے لیے مثلا جیسے لکھا 10-15 منٹ پہلے وہ وضو کرتا ہے, مسجد میں آتا ہوں, آ کے 2-4 منٹ سنتے پڑھتا ہوں, یا اذان ہوئی ہے جماعت میں 15 منٹ ہے, انشاءاللہ کوئی حرج نہیں کیونکہ یہ ایک ہی نماز کے لیے وضو شمار ہوگا. اسی دوران اگر وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے تو وہ بھی جائز ہوگی اور صحیح ہوگی اور اس کی باوضو شمار کی جائے گی. زخم ہلکا ہو یا زیادہ اس پر پٹی باندھ کر پھر وضو کر کے اس پر مسح کرنا کافی ہے. اگر آپ نے کسی زخم پر پٹی لگائی ہوئی ہے, ڈامر ہے یا کوئی بھی اوپر لگا ہوا ہے, پلاسٹر لگا ہوا ہے, اور اس کے جب وضو کرنا چاہیں تو اس کے اوپر سے آپ نے مسح کر دیا, یا مثال کے طور پر یہاں پٹی لگی ہوئی ہے اور وہ مضبوط ہے, ایسی ہے کہ آپ کھول بھی نہیں سکتے, اس کو کھولیں گے تو خون نکلنا شروع ہو جائے گا, آپ ہاتھ دھوئیں اور اس کے اوپر سے جو پانی گزر رہا ہے کافی ہے. پٹی نکال کر اس کو دھونا ضروری نہیں ہے, ورنہ پھر وہی بات ہو جائے گی جیسے شیخ تمیم صاحب نے شروع میں کہا ہے کہ صحابہ نے ایک صحابی جو جس کا سر زخمی تھا کہا کہ ہم تو تمہارے لیے غسل کی رخصت نہیں پاتے, مسئلہ آپ نے سن لیا ہے. صحابی فوت ہو گیا لیکن صحابہ نے لا علمی میں آ کر اسے کہا کہ نہیں ہم رخصت نہیں پاتے, لازمی تم غسل کرو. تو ایسا نہیں ہے, اگر پٹی لگی ہوئی ہے, ڈامر ہے, بعض لوگوں کا یہاں تک وہ پلاسٹر چڑھا ہوا ہوتا ہے, اس کے اوپر مسح کرنا کافی ہے, اس کا انشاءاللہ وضو ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ایک گاڑی کے پیچھے دو گاڑیوں نے پارک کر دیا ہے, وہ جانا چاہتے ہیں اس لیے وہ اپنی گاڑی ہٹا لیں. گاڑی کا نمبر لال رنگ کی گاڑی ہے, شاید مسجد کے اس طرف ہے, مسجد کے داہنے جانب 4527, اور ایک دوسری گاڑی ہے آسمانی کلر کی ہے, کرولا ہے, 1446. جن صاحبان کی یہ گاڑیاں ہوں براہ کرم وہ ہٹا لیں, کیونکہ جن کی گاڑی پھنسی ہوئی ہے ان کو یہاں سے بہت دور جانا ہے, ہاں حفوف جانا ہے, تو اس لیے جلد از جلد ہٹا لیں. پہلی گاڑی کا نمبر 4527 ہے, دوسری کرولا آسمانی کلر کی ہے, 1446 ہے. براہ کرم یہ لوگ اپنی گاڑیاں ہٹا لیں, اپنا نمبر چیک کر لیں. ایک سوال ہے جو آج کل بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے اور بڑا اس کا بھی بار بار اس کا مطالبہ ہوتا ہے, اور وہ ہے بٹ کوائن. یہ آج کل ایک نیا بزنس نکلا ہے, اور اگر میں یہ کہوں کہ یہودی اپنی چالیں بدل بدل کر مسلمانوں کو کسی نہ کسی طریقے سے حرام کھلانا یا ناجائز کھلانا یہ اس کا مشغلہ ہے, چالیں بدلے گا. کھانے پینے میں سنت رسول چھڑانے کے لیے اس نے کیا کچھ کیا ہوا ہے آپ کے سامنے ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دائیں سے کھاؤ دائیں سے پیو,
یہودی چونکہ مسلمانوں سے سنت چھڑانا چاہتے ہیں، یہودی ہوں یا کوئی بھی دوسرے غیر مسلم ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، کھانے کے لیے آج کل جو سلسلہ بنا ہوا ہے، چلے میں ہاتھ میں پکڑے، آج کل جو سلسلہ چل رہا ہے وہ چھری اور کانٹے کا، تو آپ معلوم ہے چھری عموماً دائیں ہاتھ میں پکڑ کے اور کانٹا ایسے چبو کے منہ میں ڈالتے ہیں، کس ہاتھ سے کھایا، کس ہاتھ سے کھایا جاتا ہے، بائیں ہاتھ سے۔ اب انہوں نے چھری کانٹے کو ایک ماڈرن ڈیزائن دے کے مسلمانوں کو بائیں ہاتھ سے کھلایا، اور پینے والوں کا سسٹم بھی ایسا ہی ہوتا ہے، اگر دائیں ہاتھ میں کبھی سینڈوچ پکڑا ہوا ہو تو بائیں ہاتھ میں پیپسی ہوتی ہے۔ چائے آ کے آ گئی تھی، چائے کہ مسلمان پیالے سے پیتے، کہا نہیں، کپ اور ساسر چاہیے، کپ دائیں ہاتھ میں ہوتا ہے، ساسر بائیں میں ہوتی ہے، اور ڈیلتے ہیں ساسر میں، پرچ میں، اور بائیں ہاتھ سے پیتے ہیں۔ اسی طرح جتنے بھی تجارت کے سلسلے ہیں ان میں سے یہودیوں کی سازشوں کے نتیجہ میں کوشش رہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا کوئی سکیم، کوئی سسٹم ایسا ڈالیں کہ مسلمانوں کو یہ جو لگا ہوا ہے یا لگائیں، اس کو بڑھائیں، آگے بڑھائیں، یہ پیچھے نہ جائیں، حلال کھانے سے ان کو روکیں۔ ان کی بہت ساری قسموں میں سے سود کو نئے نئے نام دیے گئے، کہا گیا یہ منافع ہے، یہ پروفٹ ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، جبکہ وہ سود ہی ہے چاہے وہ کتنے بھی نام دیں گے۔ اسی طرح کبھی کوئی سکیم آ جاتی ہے، شیک ہینڈ سکیم کچھ عرصہ پہلے ایک جگہ سننے میں آئی تھی کہ شیک ہینڈ سکیم چل رہی ہے، گولڈن چانس سکیم، خوبصورت قسم کے نام دیں گے، ہوگا وہ سارے کا سارا جوا، کسی نہ کسی طرف سے سود اور جوا، گیمبلنگ۔ ابھی آج کل یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے بٹ کوائن کا، یہ بھی آپ جانتے ہوں گے کیا آج کل یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، ایک کچھ عرصہ پہلے تک یہ جو سسٹم چل رہا تھا نا شیئرز کا، ہوا میں شیئر ہیں، کوئی اس کا کوئی وجود نہیں ہے، کمپنی نہیں، فیکٹری نہیں، مل نہیں، ایسے نام دیا اور شور کر دیے، شیئر لوگ لے رہے ہیں، دے رہے ہیں، منافع مل رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے، لیکن اصل میں اس کا وجود ہی نہیں ہے۔ اسلام ایسی کسی چیز کی اجازت نہیں دیتا، اسی سے ملتا جلتا یہ آج کل نیا نام ایک آ گیا ہے بٹ کوائنز۔ لوگ راتوں رات کروڑ پتی اور لاکھ پتی ہو رہے ہیں، راتوں رات غریب ہو رہے ہیں، اسلام میں ایسا کوئی بزنس نہیں ہے جس میں کوئی آدمی راتوں رات کروڑ پتی ہو جائے، اسلام میں بڑے واضح صاف ستھرے اور آسان طریقے سے بزنس ہیں۔ یہ کبھی لاٹری آ جاتی ہے، یہ کوریا کی لاٹری ہے، یہ تھائی لینڈ کی لاٹری ہے، بھائی کہاں سے لاؤ گے حلال لاٹری، تم چاہے کوریا سے آئے وہ بھی غیر مسلم، تھائی لینڈ سے آئے تو وہ بھی غیر مسلم، ان لاٹریوں میں لوگ اپنی تباہیاں بھی کر رہے ہیں، کچھ کو آ جاتا ہے تو مزے کر رہے ہیں، لیکن وہ بھی حرام ہے۔ حلال کھانے کے لیے آپ کو آج کے دور میں، جیسے پہلے کسی نے سوال کے شروع میں لکھا تھا کہ آج کے پرفتن دور میں، آج کے پرفتن دور میں حلال روزی کمانا بھی ایک بہت بڑا اجر اور ثواب کا کام ہے۔ حلال کے ذرائع بہت کم ہوتے جا رہے ہیں، یا ان کے اندر کوئی نہ کوئی چیزیں ایسی داخل کی جا رہی ہیں کہ آدمی کسی نہ کسی طرح سے پزل ہو جاتا ہے کہ میں کیا کروں۔ یہ کوئی بھی ذریعہ، جس ذریعے سے کوئی آدمی سمجھے کہ میں راتوں رات آسمان پر چڑھ جاؤں گا، یہ ذریعہ اسلام میں جائز نہیں ہو سکتا۔ اسلام میں تجارت کے اصول طے ہیں، اور ان تجارت کے اصولوں میں سے ایک بہت بڑا اصول یہ ہے کہ چیز آپ کے سامنے موجود ہے، اس کی قیمت لگائیں، اس کو اٹھا کے اپنے گودام میں لے جائیں، پھر اس کو بیچیں۔ اور آج آپ کو معلوم ہے ہماری مارکیٹ میں ایسا کاروبار بہت تھوڑا رہ گیا ہے، انٹرنیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، بک رہی ہیں، خریدی جا رہی ہیں، ملک سے ملک بدلی جا رہی ہیں، کوئی کہیں ہینڈ اوور کرنے کا کھاتا ہی نہیں رہا۔ جبکہ اسلام نے کہا کہ جب تک آپ اپنی ملکیت میں کسی چیز کو نہیں لے لیتے تب تک آپ آگے نہیں بیچ سکتے۔ اسی طرح کا یہ معاملہ ہے جو نئے قائم جب شروع کیے ہیں، ان کو ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ انڈیا میں ایک ہیرا گروپ کے نام سے بزنس شروع ہے، آپ لوگوں کے علم میں ہوگا، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ کتاب و سنت کی روشنی میں وضاحت فرمائیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ میں نے ہیرا گروپ کے بزنس کے بارے میں کچھ زیادہ ڈیٹیلز نہیں پڑھی، ہمارے ہندوستان کے بہت سارے علماء بھی اس میں شامل ہیں، اور ان علماء میں سے اہل حدیث علماء کو بطور خاص، جن میں سے بعض کو میں جانتا بھی ہوں،
वो भी इस हीरा ग्रुप में शामिल हैं, यानी बिजनेस में उनके शेयर्स भी हैं। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि वो उलमा भी बड़े बड़े उलमा हैं, वो तो ऐसे शामिल नहीं हो जाएंगे कि कारोबार सूदी हो रहा हो और वो उसमें शामिल हो जाएं। लेकिन इसके बावजूद फिर मैं ये कहूँगा कि मुझे इस हीरा ग्रुप के बिज़नेस के बारे में जो डिटेल्स हैं वो मालूम नहीं हैं, लिहाजा ज़्यादा बेहतर ये होगा कि ये मामला किसी करीबी जानने वाले से पूछा जाए। क्या सिगरेट पीने से या निस्वार रखने से वुजू टूट जाता है? सिगरेट पीने से और निस्वार रखने से क्यों कहते हैं? निस्वार खाने से कहे ना, रखने से ऐसे जैसे कहीं मस्जिद के किनारे में रख के आ गया है। निस्वार खाई जाती है, सिगरेट पिया जाता है, और तंबाकू नोशी को उलमाए किराम की, सऊदी अरब के तमाम उलमाए किराम ने और पाक हिंद के उलमाए किराम की बहुत बड़ी जमात ने सिगरेट नोशी, तंबाकू नोशी को हराम करार दिया है। अब सिगरेट नोशी और नस्वार, इससे मसला आ गया कि क्या वुजू टूट जाएगा या नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी लहसुन प्याज वगैरह खाए, मूली गंदना खाए, वो हमारी मस्जिद के करीब ना आए। सिगरेट पीने वाले की बदबू के बारे में क्या ख्याल है? एक तो ये कि सिगरेट को हराम करार दिया गया, मान लेते हैं कि इजमा नहीं है हराम पर, लेकिन कभी किसी ने इसको हलाल भी नहीं कहा, या कहेंगे मकरूह, कम से कम दर्जा है मकरूह का। मकरूह का माना भी नापसंदीदा, जो काम दीन में नापसंदीदा हो मकरूह है, बल्कि ये हराम है। और मूली प्याज लहसुन के बारे में क्या ख्याल है? ये तीनों चीज़ें हलाल हैं या हराम हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हलाल चीज़ों को भी अगर कोई कच्ची हालत में खा के आता है और मुँह से बदबू आ रही है, फरमाया हमारी मस्जिद के करीब ना आए। और सिगरेट जिसको हराम करा दिया गया है, वो पी के आप मस्जिद में आ जाएं और आपके लिए कुछ भी ना हो, वुजू टूटे या ना टूटे, कम से कम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आदमी को मस्जिद में आने से रोका है। अगर कोई आदमी ये कहता है कि मैं सिगरेट पीने के बाद अपने मुँह को इतना साफ़ सुथरा कर लेता हूँ कि बदबू नहीं आती, तो उसके बारे में कहा जा सकता है कि उसका वुजू नहीं टूटा होगा। लेकिन सिगरेट पीने वाला ऐसा कब कर पाएगा? क्या ऐसा मुमकिन है? कोई स्प्रे ऐसा निकला है कि मुंह में मारें तो ये बदबू ख़त्म हो जाएगी? ये बदबू तो पूरे जिस्म के अंदर दाखिल हो चुकी होती है, मेदे से भी बदबू आ रही होती है, कहाँ तक मसवाक पहुँचाएँगे? ब्रश लगाने से या मसवाक करने से ये बदबू ख़त्म नहीं होती, लिहाजा इस आदत को ख़त्म करें। और इसके बारे में फतवे में नरमी आ जाए, कहीं से कुछ हमें फ़ायदा हो जाए, इस चक्कर में ना रहा करें, इसको छोड़ें। सेहत का नुकसान, पैसे का नुकसान, दीनी नुकसान, दुनियावी नुकसान, हर एतबार से ये नुकसान ही नुकसान है, लिहाजा कोशिश करें कि इससे आप निकल जाएं। क्या शरीयत में पीरी मरीदी की कोई सनद है? पीरी मरीदी की, बल्कि फिर यूं कह लें कि क्या शरीयत में कब्र परस्ती की कोई सनद है? कोई पीर ऐसा है जिसके पास कोई मज़ार ना होगा? पीर है तो मज़ार है, मज़ार है तो कब्र परस्ती है। ये पूरे का पूरा कबूरी निज़ाम शरीयत के साथ कोई ताल्लुक नहीं रखता। ये सारे का सारा तसव्वुफ़, जिसे हमारे बाद लोग बड़े प्यार से पुकारते भी हैं और अपने लिए पसंद भी करते हैं और किसी को सूफ़ी कहने पर खुशी भी महसूस करते हैं, ये तसव्वुफ़ की कारस्तानियाँ हैं, ये शरीयत में साबित नहीं है। पीर और मुरीद, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया के पीरों के पीर हैं, वहाँ तक नहीं जाएंगे, बल्कि हमारे पाक हिंद में हमारे ऐसे भाई मौजूद हैं कि अगर उन्हें साफ लफ्ज़ों में कहा जाए कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, तो यकीन माने कि उनको तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है कि हम हदीस पढ़ेंगे, अब ये हदीस पर अमल करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम पीरों के पीर हैं, उनकी बात मानने को तैयार नहीं, और ये गली गली में पीर, शहर शहर में पीर, महल्ले महल्ले में पीर, उनकी बातों पे अपनी जान तक निसार करने के लिए तैयार रहते। ये सिलसिला इस्लाम में नहीं है, या साबित कर दें कि सहाबा किराम में कहीं ऐसा था कि मक्के में अलग पीर था, मदीने में अलग पीर था, जद्दा में अलग पीर था, राबग में, कहीं कुछ ऐसा नहीं था। ना मज़ार थे,
ना दरबार थे, ना सरकार थे और ना ये पीर थे, बल्कि एक जो अमीरुल मोमिनीन होता था सारे लोग उसी की बात करते थे। आजकल आपको मालूम है गली गली बात ली जा रही है। बात लेना किसका हक है? जिसके हाथ में डंडा हो, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर को नाफिज कर सके। अगर किसी मुल्क का हाकिम है, मुसलमान है, वो बैत लेता है, ठीक है, यहाँ बैत ली जाती है ना। मेरा ख्याल आपके तो इल्म में नहीं होगा, यहाँ जब भी हाकिम बदलता है बाकायदा सारे कबाइल, सारे वजीर, सारे बड़े लोग जो हैं वो उनकी बाकायदा बैत करते हैं कि हम आपके साथ हैं। ऐसे आदमी की बैत करने की तो एक हसीयत है, एक हकीकत है कि उनके हाथ में डंडा है, नमाज के लिए, ज़कात के लिए, बुराइयों को रोकने के लिए। लेकिन हमारे एक महल्ले में दो तीन पीर और दोनों तीनों पीरों की अलग अलग बैत ली जा रही है, इसका शरीयत में कोई सबूत नहीं है और इसकी कोई दलील नहीं है। बल्कि हमारे तो एक शायर ने पंजाबी में कहा है, इत्थे बंदे ते टावे टावे ने, इत्थे सरकारा ही सरकारा ने, यानी गली गली, बाजार बाजार, महल्ले महल्ले, ये फलां सरकार है, ये फलां सरकार है। कहता है कि बंदे तो अब थोड़े रह गए हैं, सारी सरकारें ही बन गई हैं। ये एक सवाल है कि हम जिहाद क्यों नहीं करते हैं, हम जिहाद क्यों नहीं करते हैं? हम जिहाद इसलिए नहीं करते कि अभी तक हुकूमत की तरफ से बाकायदा जिहाद का ऐलान नहीं किया गया। मुख्तसर सी बात सही है या नहीं? सऊदी हुकूमत अगर आपके लिए ऐलान करती है कि भाई हमें ज़रूरत है यमन में, हमें ज़रूरत है शाम में, हमें ज़रूरत है फ़लस्तीन में, यहाँ से जितने भी लोग हमारे साथ मिलना चाहते हैं आओ, ये होगा ऐलान आम और आप जहाद के लिए शुरू हो जाएं, तैयार हो जाएं। और अगर हुकूमत ने ऐसा कोई ऐलान नहीं किया जिसे आप यूँ कह लें कि अमीरुल मोमिनीन या इमामुल मुस्लिमीन या हाकिम वक्त ने कोई ऐलान नहीं किया इसलिए जिहाद को इस रंग में, आप अपने किसी मुल्क में हैं वहाँ जिहाद की ज़रूरत है वहाँ जिहाद करें। यहाँ सऊदी अरब में अभी जिहाद का इस तरह का कोई ऐलान नहीं हुआ इसलिए जिहाद नहीं किया जाता। लेकिन जहाँ जिहाद की ज़रूरत है और हुकूमतों ने बाकायदा वहाँ ऐलान कर रखा है, वहाँ जिहाद हो रहा है और लोग जिहाद कर रहे हैं। लिहाजा ये भी ना हो कि हम जिहाद करते ही नहीं। मुसलमान मुजाहिद कौम है, इसको दीन के लिए जब भी ज़रूरत पड़ेगी ये फ़ौरन उठ खड़ी होगी। लेकिन उसके लिए कोई बाकायदा इंतज़ाम हो, नज़म कायम हो और उसके तहत ऐलान किया जाए, तो उसके बाद ये सिलसिला जो है वो शुरू होता है। कहते हैं कि मेरे दिल में अल्लाह के बारे में बहुत बुरे बुरे ख्यालात आते हैं जिन्हें मैं ज़बान पर लाना भी पसंद नहीं करता, तो मैं सिर्फ़ अल्लाह ही पर ईमान रखता हूँ, फिर ऐसा ख्याल क्यों आता है? लिहाजा आप कोई ऐसी दुआ बताएं जिसे पढ़ने के बाद ये ख्यालात ना आया करें। आप ऐसा करें कि जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, और सूरतुल फातिहा, आयतुल कुर्सी और मुअव्विज़तैन, आखिरी जो दो कुल शरीफ हैं, ये बकसरत पढ़ा करें, इंशाअल्लाह ये आपकी जान छूट जाएगी। ऐसा कई लोगों के लिए कभी ना कभी मसला बन जाता है और उसका बेहतरीन इलाज यही है, बकसरत तावुज़ और लाहौल और बकसरत मुअव्विज़तैन और सूरतुल फातिहा और आयतुल कुर्सी, इंशाअल्लाह आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तकलीफ से आज़ाद निजात दे देगा। जब आदमी हज पर चले जाते हैं तो मैदान अरफात में खुतबा सुनना ज़रूरी है। एक मौलाना कह रहे थे कि जाके सो जाओ, खुतबा सुनना ज़रूरी नहीं है। ये मौलाना होंगे जिनके लिए मक्के में कुछ होता ही नहीं, सब मदीने में ही होता है। आपको मालूम है ना, हमारे बहुत सारे मौलाना ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमें मदीने की गलियां काफ़ी हैं, बल्कि हमारे तो वो मौलाना भी निकले हैं, कहते हैं सानू बगदाद दियाँ गलियाँ काफ़ी ने, सानू मक्के की कोई लोड़ नहीं। जब इस तरह के मौलाना होंगे तो वो यही ऐलान करेंगे अपने लोगों के, जाओ जाके सो जाओ, हमें खुतबा सुनने की ज़रूरत नहीं। और वो आपको या अपने मुरीदों को, ख़ास लोगों को, इस जो हज के इमाम हैं उसकी जमात के साथ नमाज पढ़ने का भी मौका नहीं देंगे अगर जमात कराएंगे अपनी। बल्कि ये वही लोग हैं जो हरम में भी बाजमात नमाज़ें नहीं पढ़ते। लोग पहचान में आए हैं या नहीं अभी आपके?
یہ لوگ حرم شریف میں بھی باجماعت نمازیں نہیں پڑھتے. ہمارے ایک مولانا منظور احمد صاحب ہیں، ان کو شیر پنجاب ببر شیر کہا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان کے، جن کا یہ ذکر چل رہا ہے، ان کے ایک مولانا آ گئے، وہ واپس جا حج کر کے واپس جا کے کہتے ہیں اپنے مریدوں میں تقریر کر رہے ہیں بڑے گرم جوشی کے ساتھ کہ میرے ساتھیوں دوستو، میں نے جتنا عرصہ بھی وہاں گزارا ہے میں نے ایک بھی نماز اس وہابی کے پیچھے نہیں پڑھی، ایک بھی نماز. یہ اپنا جا کے اپنے کرتوت سنا رہا ہے بلکہ کارنامے بنا کے پیش کر رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ تم کس اس وقت کہاں ہوتے ہوگے، تم یقیناً لیٹرین میں چلے جاتے ہوگے، کہاں کے مسلمانوں کے لیے بیت اللہ اور مسجد حرام اور تیرے لیے ابو جہل کا گھر، لیٹرینیں وہاں بنی ہوئی ہیں جہاں کہیں ابو جہل کا گھر تھا. کہاں کہ تم کس طرح کے مسلمان ہو. یہی لوگ ہیں جو اس طرح کے مسلمانوں کے حج خراب کرتے ہیں، مسلمانوں کی نمازیں خراب کرتے ہیں، اور دل میں زہر وہی ہے کہ یہ لوگ وہابی ہیں. اس ایک لفظ کو لے کے انہوں نے اپنا دین تک الگ کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے. اگر بیوی نافرمان ہو تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے، طلاق دینی چاہیے یا اس کا کیا حل کرنا چاہیے؟ بیوی نافرمان ہو تو آپ فرما بردار ہو جائیے. میرا خیال ہے اور تو کوئی حل نہیں اور علاج بھی نہیں. کسی نے اپنی بیوی سے جا کے کہا کہ اگر تم نے یہ نہ کیا تو پھر میں یہ کر دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ تیسری مرتبہ کہنے لگا تو کہا کہ کیا کر دو گے، اپنی طرف کر کے کہا میں ہی کچھ کر دوں گا، تمہیں کیا کر پاؤں گا. بیوی نافرمان ہے تو قرآن و سنت کے حوالے سے اس کو سنائیں، کچھ واعظ کریں، نصیحت کریں. اور اگر وہ مسلمان بھی ہے اچھی طرح کی، آپ کی نافرمانی کے اگر کچھ اسباب ہیں تو وہ اسباب دور کریں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم غلط حکم دیں گے اور وہ نافرمانی کرے تو بھی اس کو نافرمانی سمجھیں گے. ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنی بیوی کو کہتے ہیں کہ تم پردہ مت کرو، یہ میرا دوست ہے، تم پردہ مت کرو، یہ میرا کزن ہے. ایسی بیوی اگر حکم نہیں مانتی تو وہ بالکل سچی ہے اور صحیح ہے، اور یہ شخص خود غلط ہے. اگر وہ دینی حکم دیتا ہے پھر وہ نہیں مانتی تو اس کو قرآن و سنت کے حوالے سے نصیحت کرو، اور نصیحت جو ہے یہ ہمیشہ مسلمانوں کو کام دیتی ہے. اور اللہ رب العزت نے تو قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ آدمی کو فذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، نصیحت کرو بے شک نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے. ایک سوال آ گیا ہے کہ میں نے کورٹ میرج کیا تھا، یہ میرج شادی ہوتی ہے کہ یہ تھی ہونی چاہیے؟ میرا خیال ہے آپ نے کیا تھا کورٹ ہوئی، شاید اپنے قبضے میں لے لیا ہوگا، اور اب میں اس سے توبہ کر چکا ہوں، کر چکی ہوں. میں کہ کسی خاتون نے لکھا ہے کہ میں نے کورٹ میرج کی تھی اور اب میں اس سے توبہ کر چکی ہوں. کورٹ میرج کا معنی یہ ہوا کہ ہمارے پاک و ہند میں ماں باپ کو پتہ بھی نہ چلے، گھر سے بھاگے اور کسی کورٹ میں جا کے، کچہری میں جا کے جج کے سامنے کھڑے ہوئے اور کہاں ہم میاں بیوی شادی کرنا چاہ رہے ہیں، ہم دونوں شادی کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ہے کورٹ میرج. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے لا نکاح الا بولی، اگر ولی نکاح میں شامل نہیں تو وہ نکاح نہیں ہے. ولی کون ہے؟ باپ. پہلے نمبر پر اگر کسی کا باپ فوت ہو چکا ہے تو اس کا دادا موجود ہے، اس کا چچا موجود ہے، اس کا بھائی موجود ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی بڑی عورت ہے اور اس کا بیٹا بالغ ہو چکا ہے تو بیٹا بھی ولی بن سکتا ہے. اس ترتیب کے ساتھ اگر کوئی ولی نہیں ہے، لا نکاح، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ کوئی نکاح نہیں ہے. اب مسئلہ کیا ہوگا کہ کورٹ میرج کی ہوئی ہے، اللہ رب العزت نے خبر دے دی، اطلاع دے دی، مسئلہ حل ہو گیا، معلوم ہو گیا. اب اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ یہ میاں بیوی ایک مہینہ کے لیے علیحدگی کریں، عورت کو ایک مرتبہ حیض آئے، منتھلی بینسز، وہ ختم ہو، اور اس کے بعد ان کا باقاعدہ شرعی طریقے سے باپ کی موجودگی میں، باپ نہیں ہے تو جو میں نے ترتیب بتائی ہے اس طرح سے باقاعدہ شرعی نکاح کیا جائے تاکہ ان کی آئندہ کی زندگی جو ہے وہ صحیح ہو جائے. جو نکاح کیا تھا اس سے اگر بچے ہو گئے ہیں تو وہ بچے ان کے ہیں، ان کی وراثت کے وارث ہوں گے، کیونکہ یہ نکاح مشتبہ شمار ہوگا، یہ نکاح صحیح نہیں ہوگا.
مشتبہ ہونے کی وجہ سے وہ بچے وارث بھی ہوں گے اور ان کی نسبت بھی ان کی طرف صحیح ہوگی، لیکن آئندہ کے لیے اس مشتبہ کو جائز اور شرعی نکاح بنا لے۔ یہ طریقہ ہے جائز اور شرعی نکاح کا۔ اور ابھی چند دن پہلے حفوح میں ہمارے ایک بھائی نے یہ سلسلہ جو ہے اپنا صحیح کیا ہے۔ اسی طرح یہ خاتون ہیں یا ان کے شوہر بھی یہاں موجود ہیں، تو ان کو بھی اپنا نکاح جو ہے وہ صحیح کر لینا چاہیے۔ تین دفعہ طلاق کہہ دیتے، کچھ لوگ ہیں وہ تین دفعہ طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق طلاق طلاق۔ اور ہمارے پاس سب سے بڑا ہتھیار بھی یہی ہوتا ہے، سالن میں مرچیں زیادہ آ گئیں تو کہا جاؤ تمہیں تین طلاق ہے، اور پھر کہا تھوڑی دیر کے بعد کہ نہیں میں تو ایسے کیا۔ یقین مانو بعض لوگ کبھی کبھی ایسے مسائل آ جاتے ہیں کہ ہمارے شوہر تو کئی مرتبہ یہ کام کر چکے ہیں، طلاق دیتے ہیں بعد میں صلح کر لیتے ہیں، طلاق دیتے ہیں۔ اس کی بھی ایک حد ہے، اگر آپ نے یک وقت تین مرتبہ طلاق طلاق کہہ دیا ہے۔ ایک ہمارے پاک و ہند میں ایک نظریہ یا ایک مسلک یہ ہے کہ طلاق ہو گئی، اب انہوں نے حلالہ خانے بھی کھول رکھے ہیں، وہ ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ ادھر کہا کہ تمہاری طلاق پکی ہو گئی، اب حلالہ کراؤ۔ حلالہ کرانے کے لیے حلالہ خانے موجود ہیں، طالب علم تیار بیٹھے ہیں، مدرس تیار بیٹھے ہیں، حتیٰ کہ مفتی صاحب خود تیار بیٹھے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم بھی اس کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے ہیں، اور ایسے واقعات رونما ہوئے۔ یہ سارے کا سارا سلسلہ غلط ہے۔ تین مرتبہ یک وقت طلاق دینے سے طلاق نہیں ہو جاتی، ایک طلاق ہوتی ہے۔ ایک طلاق ہو گئی، اب اس کا حل کیا ہے؟ تین ہیز پیریڈ، اگر عورت جوان ہے، عورت بڑی عمر کی ہے یا ابھی بہت چھوٹی ہے تو تین مہینے، جن کا حیض نہیں ہے ان کے لیے تین مہینے، جن کا حیض جاری ہے ان کے لیے تین ہیز پیریڈ۔ تین ہیز پیریڈ گزرنے کے دوران، اس دوران میں اگر یہ دونوں صلح کر لیتے ہیں تو وہ دوبارہ میاں بیوی ہیں۔ ایک طلاق ہو گئی، اس کو اپنے نامہ اعمال میں یا اپنے رجسٹر میں سمجھے کہ لکھی گئی ہے، اب دوبارہ کبھی کسی موقع پہ لڑائی ہو جائے پھر اسی طرح کرے تو دوسری ہو گئی، اور پھر کبھی ایسا کر لے تو وہ یہ آخری فائر ہوگا، اس کے بعد طلاق مغلظہ ہو جائے گی، اب یہ رجوع نہیں کر سکتا۔ یہ عورت کسی دوسرے مرد سے نکاح کرے اور وہ نکاح برائے نباہ شادی کرے، دھوکہ نہ کرے، اور یہ باقاعدہ جو پری پلانڈ نکاح ہوتا ہے جس کو حلالہ کہا جاتا ہے، جو کہ حرام ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے حلالہ کرنے والے پر بھی، جو یہ مفتی صاحب ہیں، اور لعنت فرمائی ہے اس شخص پر جو حلالہ کروانے کے لیے اپنی بیوی کو یہاں لے کے آیا ہے۔ اور حلالہ کرنے والے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التیس المستعار، یہ کرائے کا سانڈ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سختیاں فرمائی ہیں اس بارے میں، لیکن اس کے باوجود ہمارے یہاں یہ سلسلہ بڑا عام چل رہا ہے۔ اگر کوئی تین طلاق دے تو ایک شمار کریں، تین حیض پیریڈ یا تین مہینے کے اندر رجوع کر لیں تو ان کا رجوع ہو جائے گا۔ لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں قرآن و سنت میں اللہ رب العزت نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا ہے کہ طلاق کیسے دینی ہے۔ الطلاق مرتان، قرآن اللہ نے فرمایا کہ طلاق دو مرتبہ ہے۔ اب اگر ہم دو مرتبہ کی بجائے اکٹھی تین مرتبہ دیتے ہیں تو قرآن کی نافرمانی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کیا خیال ہے؟ اب سارے خاموش ہو گئے ہیں۔ اللہ نے دو مرتبہ کہا، ایک مرتبہ دو رجوع کر لو، پھر دو رجوع کر لو، پھر دو، تو رجوع سے نکل گئے۔ اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے اللہ کی نافرمانی ہے، گناہ ہے۔ لہذا کوشش کریں کہ اگر کسی کی کسی بھی شکل میں بن نہیں آ رہی تو ایک طلاق دیں۔ ہمارے یہاں عجیب نظریہ چل رہا ہے، کہتے ہیں جی تین نہ دیں گے تو وہ آگے کہاں نکاح نہیں کر پائے گی۔ تین طلاق کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک طلاق دیں، جیسے ہی تین مہینے یا تین حیض پیریڈ نکل جائیں گے یہ عورت جہاں چاہے نکاح کرے، تمہارا سلسلہ اس کے ساتھ ختم ہو گیا۔ لہذا سنت کے مطابق طلاق دیں، اور اسی میں برکت بھی ہے، اس میں پھر رجوع کے چانس بھی موجود ہیں۔ ایک مرتبہ دیں صلح ہو گئی، دوسری مرتبہ دیں صلح ہو گئی، تین دے کے اگر تین والوں کے کہیں قابو چڑھ گئے تو پھر وہ نیا کھاتا وہ کھول دیتے ہیں کہ حلالے کرا اور یہ کرو اور وہ کرو۔ داڑھی رکھنا فرض ہے یا سنت ہے؟ اور یہ
سوال کرنے والے جو ہیں یہ فرض اور سنت کو آپ اپنے حساب سے لیں گے کہ فلاں کام سنت ہے کریں یا نہ کریں، فلاں کام سنت ہے کریں یا نہ کریں، یہ داڑھی ان سنتوں میں سے نہیں ہے کہ کریں یا نہ کریں۔ کئی لوگ بڑے فلسفی قسم کے نکلتے ہیں، وہ کہیں گے کہ اسلام میں داڑھی ہے، داڑھی میں اسلام نہیں ہے۔ ان کا مطلب کہ ایک کام ہے اسلام میں کہ داڑھی رکھو، لیکن داڑھی میں سارا اسلام نہیں آ گیا۔ اب یہی کا ہم یہ کہیں کہ اسلام میں نماز ہے، نماز میں اسلام نہیں، تو کیا یہ غلط بات ہے؟ اسلام میں نماز ہے، نماز چھوڑیں گے تو اسلام سے نکل جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھی، انبیاء کرام نے داڑھی رکھی، سنت رسول بھی ہے، سنت انبیاء بھی ہے۔ اور یہاں مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے ایک عرصہ پہلے ایک نو مسلم عبداللہ، جس کا سابقہ نام پیٹر تھا، اس کا واقعہ ذکر کیا تھا۔ میرا خیال ہے آپ کے یاد ہوگا کسی کو یا نہیں، لوگ نئے نئے آتے رہتے ہیں، پرانے جاتے رہتے ہیں۔ ایک آدمی مسلمان ہوا، اس کا نام پیٹر تھا، اس نے اپنا نام عبداللہ رکھا۔ سرگودا میں اس نے کہیں خطبہ دیا، اور وہ اس کی میں نے ریکارڈنگ سنی ہے۔ اس نے کہا کہ میں حیران ہوتا ہوں اپنے مسلمان بھائیوں پر، ان سے پوچھیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ حسین کون تھا، تو فوراً کہیں گے ہمارے نبی محمد رسول اللہ۔ اور یہ بات صحیح بھی ہے یا نہیں؟ دنیا میں سب سے زیادہ حسین ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داڑھی تھی یا نہیں تھی؟ یہاں آ کے مسئلہ اٹھ جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی سمیت حسین تھے، داڑھی منڈوا کے آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ اگر مرد ہیں اور حسین بننا چاہتے ہیں تو داڑھی رکھیں، اور اگر داڑھی نہیں رکھتے تو پھر کیا بننا چاہتے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی آدمی جواب دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھی تھی، انبیاء کرام کے داڑھی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون کا واقعہ پڑھ کے دیکھ، لا تاخذ بلحیتی، اے میرے بھائی میری داڑھی نہ پکڑو، ہارون علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا۔ داڑھی پکڑی کب جائے گی؟ جب صبح شیو کروائی ہو، اس کی داڑھی پکڑی جا سکتی ہے؟ جس نے داڑھی رکھی ہوئی ہوگی اس کی داڑھی پکڑی جائے گی۔ انبیاء کے داڑھی تھی، اور علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے کا خلاصہ ذکر کر کے اس بات کو چھوڑ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جو آدمی داڑھی منڈواتا ہے وہ فاسق و فاجر ہے۔ مسلمان ہو کر فسق و فجور کا لقب بھی لیں تو یہ اچھا نہیں ہے۔ دعا کریں اللہ رب العزت ہمارے تمام بے داڑھی بھائیوں کو داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیمم کا جو طریقہ ہے اس کی ترتیب کے لحاظ سے پہلے ہاتھوں کا مسح کریں گے یا چہرے کا؟ سنت رسول کے مطابق پہلے چہرے کا مسح ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا ہے وہ ہے کہ زمین پہ ہاتھوں کو مارو، ان میں چھوٹی سی پھونک مارو کہ اگر گرد و غبار زیادہ لگ گیا تو ذرا کم ہو جائے، اور ان کو اپنے چہرے پہ پھیرو، اور اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو ایک دوسرے کے اوپر پھیر دو۔ صحیح احادیث میں ایک ہی مرتبہ زمین پر مارنا کافی ہے، ایک مرتبہ۔ دوسری مرتبہ جو ضربہ تان کا ذکر ہے وہ حدیث ضرور ہے لیکن وہ ضعیف ہے، اور جب صحیح موجود ہے اور ایک میں کفایت ہے تو پھر دو کا کیا معنی ہے؟ اور مسح صرف چہرے کا اور ہاتھوں کا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ میں اب یہاں بھی مسح کرتا ہوں، پاؤں کا بھی مسح کرتا ہوں، تو پھر یہ تیمم تو نہ ہوا، یہ تو مٹی سے وضو ہی کا آپ نے شروع کر دیا۔ تیمم ایک علامت ہے، ایک رمز ہے، اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ دونوں ہاتھوں کو زمین پہ مار کے چہرے پہ مارو، اور دونوں ہاتھوں کو آپس میں ایک دوسرے پر مار لو، اتنا ہی کافی ہے۔ ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش، یہاں جو اولیاء اللہ کے مزارات تعمیر ہیں ان پر 100 سال 200 سال پہلے ابجیکشن کیوں نہیں کیا گیا؟ اس صدی میں ہی کیوں؟ کچھ کام ایسے ہیں کہ جن پہ شاید معلوم ہونے پر ابھی بعد میں ابجیکشن آئیں گے۔ ابجیکشن تو تب آئے گا نا جب بات کسی کو علم میں آئے گی۔ ہندوستان پاکستان میں علم حدیث بہت پہلے سے ذرا کم رہا، اور قرآن کریم کی معلومات خاص طور پر شاہ ولی اللہ
محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں پہلے وہ پھر ان کے اپنے تین بیٹے, چوتھا بیٹا تاجر تھا شاہ عبدالغنی رحمت اللہ علیہ, شاہ رفیع الدین, شاہ عبدالعزیز اور شاہ عبدالقادر, یہ تینوں بیٹے شاہ ولی اللہ کے آگے بھی محدث گزرے اور مفسر قرآن گزرے. ان سب لوگوں نے قرآن کریم کی خدمت کی, حدیث شریف کی خدمت کی. ان سے پہلے ہندوستان میں اگر یہ کہیں کہ باقاعدہ جیسے آج الحمدللہ زور ہے علم کا, اس سے پہلے ایسے نہیں تھا. وہی پیر پرستی, قبر پرستی, کچھ رسمیں وسمیں تھیں وہ چل رہی تھیں. لہذا جب لوگوں کے علم میں یہ بات آئی کہ حدیث بھی کوئی چیز ہے, قرآن بھی کوئی چیز ہے, آہستہ آہستہ انہوں نے ان رسموں, ان رواجوں, ان بدعات اور ان شرکیات کا رد کرنا شروع کیا. اس لیے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ 100-200 سال پہلے یہ اعتراضات شروع ہوئے, ورنہ اصل بات یہ ہے کہ ان اعتراضات کا رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے موجود ہے. قبروں پر, مزاروں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات موجود ہیں کہ قبروں کو چونا گچ نہ کرو, قبروں پر عمارتیں تعمیر نہ کرو. احادیث میں یہ الفاظ سارے موجود ہیں. لہذا اگر کسی نے بیان نہیں کیے یا باتیں آگے نہیں چلیں تو وہ الگ بات ہے. یہ ایک آخری سوال ہے, کہتے ہیں کہ اذان ہونے والی ہے, اور یہ سوال یہ ہے کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے یا نہیں. اب آپ کیا کہتے ہیں, پڑھنی چاہیے یا نہیں؟ زور سے کہیں, یہی صحیح ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے.